आगे पान में देवते बेबहार गए मौला रे कायनात उतारे झूमो झूमो हबीबे खुदा गए आ गए शहंशाह अता आ गए शहंशाह अता आ गए शहंशाह अता गए आसियो सब गुनाहगारो आ जाओ तुम अपनी अपनी मुरादों को पा जाओ तुम अपनी अपनी मुरादों को पा जाओ तुम आ गए बहरे जूदो सफा आ गए झूमो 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 हबीबे खुदा गए आ गए शहंशाह अता गए अल्लाह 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 الله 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 أنت الهادي أنت الحق هادي أنت الحق هادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو ليس الهادي إلا هو ليس الهادي إلا هو ليس الهادي إلا الله هو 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 الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله تو ہے مقصود میرا اور تیری رضا مقبول ہے اے میرے مالک و معبود ہماری ہر قسم کے گناہ معاف فرما ہماری غلطیوں کو تاہ سے درگزر فرما کر ایمان عشق اور سلامتی عطا فرما دے اپنی محبت اور معرفت ہمیں خود ہی عطا فرما صحیح نماز اور صحیح ذکر فکر کرنے کی توفیق عطا فرما اے رب العالمین مجھے تیری رحمت کا وسیلہ پیش کرتے ہیں اپنے آقا و مولا حضرت محمد رسول اللہ اور تمام عاشق و محبوبوں کا وسیلہ پیش کرتے ہیں ہمارے ہر قسم کے گناہ معاف فرما دے اور ہمیں ایسے کو ہدایت فرما جس میں کبھی خرابی نہ ہو ہم سے اپنے پسندیدہ کام کروا جو ہمارے حق میں بہتر ہے میں وہی عطا فرما جو لوگ بھی عقیدت محبت سے حاضر ہوئے ہیں جنہیں میں اہتمام کیا ہے سب پر اپنا خاص فضل و کرم فرما دے میری مرادیں سب کی پوری فرما دے یا رب العالمین ہم اسلام اور پاکستان کی خدمت کرنا چاہتے ہیں اور کر رہے ہیں جتنی آپ نے توفیق عطا فرمائی ہمیں مزید توفیق عطا فرمائی اور ہمیں سچے اور اپنے پسندیدہ بندے حکمران عطا فرمائی اور جنہوں نے اسلام اور پاکستان کو لوٹا ہے اے رب العالمین تو ان کے کرتوتوں کو ظاہر فرما رہا ہے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں ان کو ذلت اور رسوا فرما اور ہمیں اچھے حکمران عطا فرما تاکہ ہم پاکستان کی حفاظت کر سکیں نظریاتی طور پر سرحدوں کی حفاظت کر سکیں اور اپنے گھروں کی محلوں کی علاقوں کی شہروں کی مکمل حفاظت کر سکیں جو بھی